Assalamu alaikum. Subscribe my AG Ahmed educational channel. रहमान रहीम। अस्सलाम वालेकुम डियर स्टूडेंट्स, हाउ आर यू। उम्मीद है आप सब खैरियत से होंगे और अपनी स्टडीज़ पर तवज्जो दे रहे होंगे, अपनी लर्निंग को इम्प्रूव करने की कोशिश कर रहे होंगे। आजकल हम इंग्लिश ए का आगाज़ किया है। पहले मैंने 9th और 10th की समरीज जो है वो अपलोड की हैं। अब इसके बाद ट्रांसलेशन पैराग्राफ्स का आगाज़ है यूनिट 1 9th क्लास यूनिट 1 का। याद रखें इसके अलावा भी मेरे और चैनल्स हैं बेटे, वो इस चैनल को भी सब्सक्राइब करें और उनका दूसरे चैनल्स का लिंक डिस्क्रिप्शन के साथ जो वी का निशान है उनमें दिया हुआ है, उनको भी सब्सक्राइब करें, देखें और सब्सक्राइब करें। द सेवियर ऑफ मैनकाइंड, इंसानियत का निजात दहिंदा, इंसानियत का बचाने वाला। सेव से निकला है सेवियर, सेव से सेव बचाना होता है, सेव से निकला है सेवियर। जैसे टीच से टीचर निकलता है, इसी तरह मैनकाइंड इंसानियत, ह्यूमैनिटी भी इंसानियत होता है और मैनकाइंड भी इंसानियत होता है। इंग्लिश पैराग्राफ है, पैराग्राफ 1। Arabia is a land of unparalleled charm and beauty, with its trackless deserts of sand dunes in the dazzling rays of a tropical sun. बेटे बुक लेकर बुक के ऊपर अपने बुक पर मीनिंग्स लाजमी लिखा करें। मीनिंग्स लिखने का ये फायदा होता है कि आप जब पूरा साल बुक पढ़नी होती है, एक तो याद करने में आसानी हो जाती है, दूसरा आपको मीनिंग्स याद हो जाते हैं, आइंदा भी आपके काम आने हैं। वक्ती तौर पर नहीं बल्कि आइंदा भी आपके काम आने हैं। जितने ज्यादा मीनिंग्स लिखेंगे वो आपके उतने ही ज्यादा दिमाग में प्रिंट होंगे, कॉपी हो जाएंगे, खुद ब खुद जो है ना मीनिंग्स पर नजर पड़ती है। तो अरेबिया अरब, लैंड सरजमीन, अनपैरेलल्ड बेमिसाल, अनपैरेलल्ड बेमिसाल, चाम दिलकशी, ब्यूटी खूबसूरती, विद इट्स ट्रैकलेस, ट्रैकलेस बेनिशान या बेसुराग, डेजर्ट्स सहराओं, ऑफ सैंड ड्यून्स, सैंड ड्यून्स रेत के टीलों, डेजलिंग रेस चुंधिया देने वाली शुआओं, डेजलिंग रेस चुंधिया देने वाली शुआओं, चुंधिया देने वाली शुआओं, ट्रॉपिकल सन गर्म सूरज, ट्रॉपिकल सन गर्म सूरज, अरब, अरब गर्म सूरज की चुंधिया देने वाली शुआओं में रेत के टीलों के बेनिशान सहराओं के साथ एक बेमिसाल दिलकशी और खूबसूरती वाली सरजमीन है। बेटे याद रखें, बा मुहावरा ट्रांसलेशन लिखेंगे तो फिर ही आपको मार्क्स मिलेंगे। अगर आपके ट्रांसलेशन में फुल बटा फुल मार्क्स आ जाते हैं तो काफ़ी चांसेस होता है 70+ मार्क्स लेने के लिए आपको जो ना हर एक चीज़ पर, पोर्शन पर तवज्जो देनी पड़ती है। समरी अच्छी लिखनी पड़ती है, लेटर अच्छा लिखना पड़ता है, ट्रांसलेशन बेहतरीन से बेहतरीन और बामुहावरा लिखनी। मार्क्स तो आ जाते हैं लेकिन 70+, 75 में से 70+ मार्क्स लेने के लिए, 75 में से 70+ मार्क्स लेने के लिए आपको ईच एंड एवरीथिंग आपकी अच्छी होनी चाहिए। नेक्स्ट पैराग्राफ है, नेक्स्ट सेंटेंस है, इट्स स्टेरी, स्टेरी सितारों भरा, स्काई आसमान, हैज एक्साइटेड, एक्साइटेड होता है जोश, पुरजोश करना, खुश करना, वलवला अता करना, इमेजिनेशन तखय्युल, ऑफ पोएट्स शायरों, ट्रैवलर्स मुसाफरों, इसके सितारों भरे आसमान ने शायरों और मुसाफरों के तखय्युल को वलवला अता किया है। It was in this land that the holy prophet was born, पैदा हुए। In the city of Makkah, मक्का के शहर, which is about 50 miles from the Red Sea, रेड सी बहीरा अहमर, रेड सी बहीरा अहमर, इसी सरजमीन के शहर, इसी सरजमीन के शहर मक्का में हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पैदा हुए, जो बहीरा अहमर से 50 मील के फासले पर है। पैराग्राफ 2 है, द अरब पोजेस्ड,
possess رکھنا, ملکیت رکھنا, کوئی چیز آپ پر ملکیت رکھتے ہیں اس کے. ریمارکیبل غیر معمولی, میموری یادداشت. and were an eloquent خوش گفتار, eloquent خوش گفتار. خوش گفتار سے مراد ہے کہ ایک لفظ کے کئی معنی جانتے ہیں اور بہت ہی جو ہے نا اچھے طریقے سے تفصیل اس کے جانتے ہوں اور زیادہ بہترین الفاظ کا استعمال کرتے ہوں. عرب غیر معمولی یادداشت رکھتے تھے اور خوش گفتار لوگ تھے. their eloquence خوش گفتاری, eloquence کیا ہوا ہے, خوش گفتاری. and memory اور یادداشت, found expression تاثر پایا گیا. in their poetry ان کی شاعری میں. found ہوتا ہے, ایکسپریشن تاثر, پوئٹری شاعری. ان کی خوش گفتاری اور یادداشت کا تاثر ان کی شاعری میں پایا گیا. ایوری ایئر ہر سال a fair was held for poetical competition at Ukaz. ایوری ایئر ہر سال, فیئر میلہ, held منعقد کیا جاتا تھا. پوئٹیکل کمپٹیشن شاعری کے مقابلہ, پوئٹیکل کمپٹیشن شاعری کا مقابلہ. ایٹ اوکاز جگہ کا نام ہے اوکاز. ہر سال اوکاز کے مقام پر شاعری کے مقابلے کے لیے ایک میلہ منعقد کیا جاتا تھا. اٹ از نریٹڈ, نریٹ بیان کرنا دیٹ حماد said to کیلف ولید بن یزید, کہ حماد نے ولید بن یزید سے کہا I can recite to you. recite to ویسے ہوتا ہے تلاوت قرآن پاک کرنا, تلاوت کرنا کسی ہولی بک کی جو ہے نا تلاوت کرنا مقدس, لیکن یہاں پر ہے سنانا. to you for each letter of the alphabet. alphabet حروف تہجی, alphabet حروف تہجی. 100 long poems 100 لمبی نظمیں. without taking into short pieces مختصر نظموں. and all of that compose تحریر کرنا. was composed, all of that was composed exclusively by the poets, exclusively خاص طور پر, compose تحریر کرنا ہے ایکسکلوسیولی خاص طور پر, by poets شاعروں نے. promulgation آمد, ظہور آمد, آغاز, کچھ بھی لکھ سکتے ہیں. اسلام کے. یہ بیان کیا جاتا ہے کہ حماد نے خلیفہ ولید بن یزید سے کہا کہ میں آپ کو حروف تہجی کے ہر حرف کے لحاظ سے, میں آپ کو چھوٹی نظموں کو شمار کیے بغیر حروف تہجی کے ہر حرف کے لحاظ سے 100 لمبی نظمیں سنا سکتا ہوں, اور ان سب کو اسلام کی آمد سے پہلے شاعروں نے خاص طور پر تحریر کیا تھا. It is not a small wonder that Allah Almighty chose the Arabic language for His final dispensation and preservation of His words. Allah Almighty, Allah Ta'ala. Wonder, حیرت. chosen. Forms of verb ہے, second form ہے یہ. Arabic language عربی زبان. Final dispensation ہوتا ہے پیغام پہنچانا. preservation تحفظ, of his words اپنے کلام کے تحفظ کے لیے. یہ کوئی چھوٹی حیرت کی بات نہیں کہ اللہ تعالیٰ نے اپنے پیغام کے پہنچانے, اپنے آخری پیغام کے پہنچانے اور اپنے کلام کی حفاظت کے لیے عربی زبان کا انتخاب کیا. نیکسٹ پیراگراف 3 ہے. In the 5th and 6th centuries, صدی یا صدی عیسوی. mankind انسانیت. stood کھڑی تھی. on the verge کنارہ, edge سینونیم ہوگا کنارہ. chaos تباہی. 5ویں اور 6ٹھی صدی عیسوی میں انسانیت تباہی کے کنارے پر کھڑی تھی. it seemed دکھائی دینا that the
civilization تہذیب which had taken 4000 years to grow نشوونما پہ آنا، بڑھنا، پروان چڑھنا. had started شروع ہونا. crumbling ریزہ ریزہ ہونا یا ٹکڑے ٹکڑے ہونا، ریزہ ریزہ ہونا یا ٹکڑے ٹکڑے ہونا. ایسا دکھائی دیتا تھا کہ وہ تہذیب جسے نشوونما پانے میں، جسے پروان چڑھنے میں 4000 سال لگے، ریزہ ریزہ ہونا شروع ہو گئی تھی. At this point in time, اس وقت at this point in time اس وقت Allah Almighty raised a prophet from among themselves. raise ظاہر کرنا، ابھارنا. prophet پیغمبر، prophet کیا ہے؟ پیغمبر. among themselves ان میں سے، themselves ان میں سے، یہ پروناؤن ہے they themselves، ریفلیکسو پروناؤن ہے. لفٹ اٹھانا ہوتا ہے، ہیومینٹی یہاں پر آئے گا لفٹ نکالنا. ہیومینٹی بھی انسانیت، ہیومینٹی انسانیت، مین کائنڈ بھی انسانیت اور ہیومینٹی بھی انسانیت. اگنورنس جہالت، انٹو دا لائٹ آف فیتھ ایمان کی روشنی. اس وقت اللہ تعالیٰ نے ان میں سے ایک پیغمبر کو ظاہر کیا. اس وقت اللہ تعالیٰ نے ان میں سے ایک پیغمبر کو ظاہر کیا جس نے انسانیت کو جہالت سے نکال کر ایمان کی روشنی کی طرف لانا تھا. پیراگراف 4. When حضرت محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم was 38 years of age. 38 38 He spent گزارنا، spent گزارنا. Most of his time اپنا زیادہ تر وقت in solitude تنہائی، meditation غور و فکر. جب حضرت محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی عمر 38 برس ہوئی تو آپ اپنا زیادہ تر وقت تنہائی اور غور و فکر میں گزارا کرتے تھے. in the cave of Hira، غار ہیرا میں he used to retire چلے جایا کرتے تھے. with food and water دن اور ہفتے کھانا اور پانی لے کر. and spend days and weeks دن اور ہفتے in remembrance of Allah Almighty اللہ تعالیٰ کی یاد میں کرتے تھے. remember سے نکلا ہے remembrance، یاد، ناؤن ہے یہ. غار ہرا میں آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کھانا اور پانی لے کر چلے جایا کرتے تھے اور دن اور ہفتے اللہ تعالیٰ کی یاد میں گزارا کرتے تھے. نیکسٹ لیکچر میں نیکسٹ پیراگرافز ہوں گے. ہیو اے نائس ڈے. اللہ حافظ. اے جی احمد ایجوکیشنل اینڈ انفارمیٹیو چینل کو سبسکرائب کریں اور بیل کے بٹن کو لازمی دبائیں تاکہ آپ کو ہر نئی آنے والی ویڈیو کا نوٹیفیکیشن ملتا رہے. تھینک یو.